شیطان مردود کے شر سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا رسولا قل لو كان في الارض ملائكه يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم انه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وسما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا قل لو انتم تملكون فذاا ان رحمتي ربي اذا امسكتم خشية الانفاق وكان الانسان قطورا وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى اس ایت سے پہلے جو پچھلی ایت ہے اس میں بھی آپ نے یہ پڑھا اور سنا کہ مشرقین نے مختلف قسم کی فرمائشیں کی کہ آپ کا گھر سونے کا بن جائے یا آپ آسمان پر چڑھ جائیں اور پھر آپ جب اتریں کتاب لے کے آئیں ہمیں دکھائیں ہم پڑھیں جب یہ ساری باتیں ہو گئیں تو اللہ کے محبوب نے ان کو جواب دیا قل سبحان ربی ربی کن تو اللہ بشر الرسول کہ میں تو صرف اللہ کا رسول ہوں میرے اختیار میں یہ چیزیں نہیں ہیں جو تم کہہ رہے ہو یہ ساری چیزیں کرنے والا کون ہے اللہ ہے اللہ کی مشیت میں اگر ہو تو اللہ جو تم کہتے ہو وہ ہر چیز بن جائے گی پہاڑ سونا بن جائیں گے اور یہ پہاڑ آس پاس کے سارے میدان بن جائیں یہاں باغات اگ جائیں میرا گھر سونے کا بن جائے اللہ کی مشیت میں اگر اللہ چاہے تو یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں میں تو صرف اللہ کا پیغام تم تک پہنچانے والا ہوں اب ان سوالات کا جواب تو ہو گیا پھر انہوں نے اور سوال کیا انہوں نے کہا قرآن کا ہاں جی. انہوں نے کہا اچھا آپ رسول ہیں آپ رسول ہیں رسول تو فرشتہ ہونا چاہیے آپ تو بشر ہیں اللہ اگر رسول بھیجنا چاہتا تھا تو اللہ کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتا آپ تو ہماری طرح کھاتے ہیں پیتے ہیں بازار میں چلتے ہیں آپ کے بیوی بچے ہیں آپ کو اللہ نے کیسے رسول بنایا اس اسی آیت میں جو آج کا درس ہے اس آیت میں اس کا جواب بھی ہے اس کا تذکرہ بھی اللہ نے فرمایا وما منع انا سا منو اس جا اہم کس <الْهُدَى> چیز نے روکا لوگوں کو کہ جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے ہدایت آئی اللہ کے نبی بھی آیا اللہ کا قرآن بھی آیا کہ اللہ کے نبی نے ان کو قرآن بھی سنا رہا ہے اور اللہ کے نبی ان کو دعوت بھی دے رہا ہے پھر کون سی چیز ہے جو ان لوگوں کو ہدایت سے روک رہی ہے اس جاحم الہدا جب کہ ان کے پاس ہدایت آئی اللہ ان قالو ابا صلاح بشر الرسولہ یہ ہدایت پر آنے کی بجائے الٹا یہ کہتے ہیں اللہ ان قالو الٹا یہ کہتے ہیں ابا صلاح بشر الرسولہ کیا اللہ نے انسان کو بشر کو رسول بنا کر بھیجا یہ تو اللہ کے نبی کی اور قرآن کی بات مانتے اور ہدایت پر آ جاتے ہیں ہدایت پر آنے کی بجائے الٹا اور سوال کرتے ہیں کہ آپ کو ہی اللہ نے رسول بنا کر بھیجا تو اللہ نے فرمایا ان سے کہو کلو کا نفل عرضی ملاکتم شونا متمََ نینا لنزل علیہ ملا کر رسولا اللہ نے فرمایا اے محبوب ان مشرقین کو یہ جواب دو ان سے یہ کہو کہ زمین پر انسان رہتے ہیں یا فرشتے رہتے ہیں زمین پر انسان رہتے ہیں یا فرشتے رہتے ہیں کہ وہ چلتے ہیں پھرتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں ان کی بیوی اور بچے ہیں اور وہ ذریعہ معاش میں گم ہو جاتے ہیں تاکہ ان کو پھر فرشتے آئیں ان کو ہدایت کریں کہ بھی اپنے رب کو بھی یاد کرو ان سے یہ پوچھو جب زمین پر بسنے والے انسان ہیں تو اللہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اپنے انسانوں میں سے جو افضل انسان ہے جو افضل بشر ہے اللہ اس کو اپنا رسول بنا کر بھیجے گا انسانوں کے لیے اللہ نے فرمایا اے محبوب فرما دیجئے لو کا نہ فل افض یمشون یمشو نہ اگر زمین پر فرشتے چلتے پھرتے اطمینان سے رہتے لنظ علیہ من ملا کر رسولہ تو پھر ہم ان پر آسمان سے فرشتہ بنا رسول بنا کر بھیجتے فرشتے کو رسول بنا جب رہتے زمین پر انسان ہیں ہاں جی ساری مخلوق سے اشرف مخلوق انسان ہے تو انسان کی ہدایت کے لیے ہم نے اپنے بشر اپنا رسول منتخب کر کے ان آپ کی طرف بھیجا ہے یہ جواب دیا یعنی کہ وہ یہ کہتے تھے کہ رسول جو ہے وہ بشر نہیں ہوتا مشرقین کیا کہتے رسول جو ہے وہ بشر نہیں ہوتا یہ ایک اہم مسئلہ یعنی کہ حل ہو گیا اللہ نے فرمایا کہ بشر انسان انسان کے پھر درجے ہیں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ رسول ہم جیسا جی انسان مطلق ایک لیکن اللہ نے پھر مقام دیے ہیں ہاں جی مقام دیے تو اللہ نے فرمایا کہ ان سے کہو کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے عرب کے اندر دیکھو پھر اس خاندان میں رسول بنا کر بھیجا اور اس ہی خاندان کی بولی میں ان کی زبان میں اللہ نے قرآن اتارا یہ قرآن جو ہے یہ قریش کی زبان قریش کی جو قبیلہ قریش تھا ان کی زبان باقی بھی قبیل تھے ان کی زبان جیسے اب یہاں پہ ایک پشتو ہے لیکن مختلف علاقوں کی مختلف ہے ایسے اردو ہے مختلف علاقوں کی مختلف ہے الفاظوں میں تو اللہ نے جو پسند کیا قریش کی زبان کو پسند کیا اسی کی زبان میں قرآن اتارا اور پھر اسی کے خاندان میں سے اللہ نے اپنے رسول کو منتخب کیا آمنہ کے در یتیم کو امام الانبیاء سید الرسول خاتم النبیین پھر وہ کہنے لگے اچھا اللہ نے انسانوں میں سے بھیجنا تھا تو پھر جس کے پاس دنیا کی ساری چیزیں ہوتی ان کو رسول بنا کر بھیجتے آپ تو پیدا ہی یتیم ہوئے آپ کے پاس تو کچھ تھا ہی نہیں آپ کو اللہ نے کیسے رسول بنا کر دیا تو اللہ نے فرمایا ان سے کہو کل کفا بہیدم فرما دیجئے اے محبوب یہ نہیں مانتے ان سے کہہ دو میرے اور تمہارے درمیان بس اللہ گواہ ہے شہیدم بینی و بین میرے اور تمہارے درمیان اللہ گواہ ہے میں نے اپنے رب کا پیغام تم تک پہنچا دیا ہے اور میں نے اپنے رب کا کلام تم کو سنا دیا ہے اب تمہاری مرضی ہے تمہارے حق میں اللہ نے ہدایت لکھی ہے تو ملے گی تم کو ہدایت ورنہ تمہارے حق میں اگر ہدایت نہیں تو پھر تم ایسے ہی گمراہ رہو ان کا نبادی ہی خبیرم بصیرا ان سے کہہ دو کہ اللہ اپنے بندوں کو خوب جاننے والا ہے اور خوب دیکھنے والا ہے اچھے طریقے سے اِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَسِيرًا خوب جانتا ہے کہ کون کیا کر رہا ہے اور کون اللہ کے نبی کی بات کو مانتا ہے اور کون نہیں مانتا وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَوَ الْمُحْتَدُ جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے پس وہ ہدایت پاتا ہے وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَا اور جس کو گمراہ کرتا ہے اللہ بس آپ ان کے لیے کوئی اللہ کے علاوہ کوئی مددگار نہیں پاؤ گے اولیاء من دون اللہ اللہ کے علاوہ ان کے لیے اور کوئی مددگار نہیں پاؤ گے یعنی جس کو اللہ ہدایت دے وہ ہدایت پاتا ہے جس کو اللہ گمراہ کرے وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتا اللہ کے نبی کا کام دعوت دینا ہے اللہ کا پیغام پہنچانا ہے آگے پھر اللہ نے فرمایا ان سے کہو وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَىٰ وُجُوهِهِمْ جو یوم و دیکھو اگر تم نہیں مانو گے تو اللہ نے فرمایا ہم ان کو ایک دن ہاں جی سب کو ہم قیامت کے دن ہم سب کو ہم ان سب کو جمع کریں گے ہاں جی علی و او و مسما جو مجرم ہوں گے نا ہم ان کو کیسے جمع کریں گے جب وہ چل کر آئیں گے تو وہ اوندھے سر کے بل چل کے آئیں گے سر کے بل اب تو انسان پاؤں پہ چلتا ہے نا جو مجرم ہوں گے وہ سر کے بل چل کے آئیں گے الٹا الٹا اللہ نے فرمایا ہم ان کو اس طرح جمع کریں گے اور ان کی حالت یہ ہوگی کہ یہ اومین و بکمن و سما اندھے ہوں گے گنگے ہوں گے بہرے ہوں گے دنیا میں تو سب ٹھیک تھا ہاں جی لیکن اللہ رب العالمین نے فرمایا جو ہدایت پر نہیں آتے جو مجرم ہیں ان مجرموں کو ہم کس طرح سزا دیں گے کہ قیامت کے دن جب ان کو ہم اکٹھا کریں گے کہاں جہنم میں جب ہم مجرموں کو جہنم میں اکٹھا کریں گے تو یہ ان کی حالت یوں ہوگی کہ یہ چلیں گے اوندھے سر کے بل اور آنکھوں سے اندھے زبان سے گونگے اور کانوں سے بہرے ان کی یہ سزا ہوگی حدیث میں آتا ہے نا کہ قیامت کے دن تین طرح کے لوگ ہوں گے تین طرح ایک وہ ہوں گے جب چلیں گے اللہ کی طرف جائیں گے ایک وہ ہوں گے جو پیادہ چلیں گے پیدل اور دوسرے قسم کے وہ لوگ ہوں گے جو سواریوں پہ جائیں گے اعزاز کے ساتھ اکرام کے ساتھ اور تیسرے قسم کے وہ لوگ ہوں گے جو اوندے سر کے بل چلیں گے وہ گناہ گار وہ کافر مشرق ہوں گے جو پیادہ چلنے والے ہوں گے نیک لوگ ہوں گے اور جو سواریوں پہ چلنے والے ہوں گے وہ متقی پرہیزگار اللہ کے برگزیدہ ہوئے تین طرح کے لوگ اور مفسری نے یہ بھی لکھا ہے کیونکہ یہ صورت معاون میں آتا ہے اعمال اسی طرح السماء فطرت و عید القواقب ال تصرت و عید البحار و فجرت و عید القبور و کہ جب قبریں کھو دی جائیں گی عالمت نفسم ما قدمت و اخرت ہر انسان جان لے گا کہ میں نے آگے کے لیے کیا کیا, کیا پیچھے کے لیے میں نے کیا چھوڑا یا ایوہ الانسان ما غر کبی رب اے انسان تجھے کس چیز نے دوکھے میں ڈال دیا اپنے رب کے بارے میں اسی اسی طرح سورت معاون اشتا تلیہ رو اعمالہم کہ جب قبروں سے نکلیں گے گروہ کے گروہ قبیلے کے قبیلے ہاں جی قبرستان جتنی قبرستان ہیں ایک ایک قبرستان سے سب نکلیں گے تو اشتا مل تو یہ دیکھیں گے جب اپنے نامۂ اعمال ہاں جی کہ کس کے نامۂ اعمال وزنی ہیں فمعی عمل مس قالِ ضرۃَََََََََََََََََ خيريرہ ہاں جى جس کے نامہ اعمال وزنی ہوں گے اس كے ليے اچھى ہوگی جس کے نامہ اعمال ہلكے ہو جائیں گے ہاں جى اس کے ليے برا ہوگا تو یہ فرمایا گیا ہے کہ جب مجرموں کا حساب کتاب ہو جائے گا نا جب جہنم میں ڈالے جائیں گے تو ان کو جہنم کے اندر گھسیٹا جائے گا یہ جو علاو و جوہ مکم و اب قرآن میں دوسری جگہ پہ یہ ہے کہ یہ قبروں سے نکل کر چلیں گے جب یہاں سے سارے چلیں گے میدان حشر میں جب حساب کتاب ہوگا حساب کتاب کے بعد جنتی جنت میں جہنمی جہنم میں جب جہنمی جہنم میں جائیں گے تو ان کو لے جایا جائے گا اس طریقے سے کہ وہ سر کے بل ہوں گے آنکھوں سے اندے ہوں گے زبان سے گنگے ہوں گے اور کانوں سے بہرے کر دیے جائیں گے پھر اللہ نے فرمایا کہ جب جہنم میں یہ چلے جائیں گے ان کے لیے کیا ہوگا کلہ خبت زد نا سعیرہ دیکھیں کلما خبت زد نا ہم ہم جب جہنم کی آگ تھوڑی سی دھیمی ہوگی یعنی پہلے آگ جلائی جائے گی ان کو ڈالا جائے گا یہ ان کے جسم جلیں گے اگر جہنم کی آگ تھوڑی سی ہلکی ہو گئی ان کے جسموں ان کی چربی کی وجہ سے تو اللہ فرماتے ہیں ضد سعیرہ جب جہنم کی آگ تھوڑی سی دھیمی ہوگی ہم پھر اس جہنم کی آگ کو اور بھڑکائیں گے پھر ان کے جسم جو جل جائیں گے ہم ان کے جسم پر پھر گوشت پوست لگا دیں گے پھر ان کے جسم کو جہنم میں ڈالیں گے اسی طرح ان کو عذاب ہوتا رہے گا علما خبت ضد نا سعیرہ اللہ ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ فرمائے اللهم انا نعوذ کا من عذاب جہنم ونعوذ عظبی من عذاب القبر ونعوذ عظبی من عذاب الحش ونعوذ عظبی من عذاب السقر ونعوذ عظبی من عذاب المرض ونعوذ کا من عذاب المیث اللہ محفن اللہ محفن اللہ محفن اللہ محاصب حسابا یسیرہ اللہ حاصب نہیں حساب نہیں سیر و ظالی کا جزا بے ان بے اللہ نے فرمایا ہم ان کے لیے جہنم کی آگ کو اور بھڑکا دیں گے یہ سزا ہوگی ان کی ان کے کفر کی وجہ سے بے انّم کہ انہوں نے اللہ کے نبی کی باتوں کا انکار کیا قرآن کا انکار کیا قیامت کے دن کا انکار کیا انکار کیا کیا یہ دلیل کیا کہتے تھے ہاں جی کہتے تھے ازا کنہ ایزامم ورفاطً آ ان نالب او سونا یہ کہتے تھے کہ کیا جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے مر جائیں گے وروفاطن اور ریزہ ریزہ ہو جائیں گی ہماری ہڈیاں مٹی ہو جائیں گے ہم آ ان نالمب کیا پھر ہم دوبارہ اٹھائے جائیں گے یہ مشرق یہ کافر یہ کہتے تھے کہ ہم پھر دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے اللہ نے فرمایا ان کے اس انکار کی وجہ سے ہم ان کو جہنم کی آگ میں اس وجہ سے ڈالیں گے اور اس طرح ان کو سزا دیں گے اللہ نے فرمایا یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم ریزہ ریزہ ہو جائیں گے مٹی ہو جائیں گے پھر کیسے اٹھیں گے اللہ کیسے اٹھائے گا ان سے کہو خلق السماوات والارض قادر کیا دیکھتے نہیں ہو کہ وہ اللہ جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو پیدا کیا کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ وہ پیدا کرے دوبارہ اسی طرح ان کی مثل یہ اللہ کے لیے مشکل ہے جس نے تم کو پہلی مرتبہ پیدا کیا وہ دوبارہ پیدا کرنے پہ قادر نہیں ہے اور جس اللہ نے آسمانوں کو پیدا کیا آسمانوں کو بغیر ستون کے کھڑا کر دیا زمین کو پانی پر بچھا دیا اور زمین کے اوپر بڑے بڑے پہاڑ گاڑ دیے پھر زمین کے اوپر سمندر کو پانیوں کو چلا دیا وہ اللہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ جس نے تم کو پہلے تمہارا وجود نہ تھا تم کو وجود دیا تم ماں کے پیٹ میں آئے اور پھر تم کو پیدا کیا پھر تم زندگی گزاری پھر تم مر گئے مرنے کے بعد تم کہتے اللہ تم کو کیسے اٹھائے گا اللہ ہر چیز پر قادر ہے اللہ ہر چیز پر قادر ہے ان سے کہو وجہ اج اللہ رفیع کہ اللہ نے بنائی ہے ان کے لیے ایک مدت اور اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے یہ سب کچھ اللہ نے جو نظام بنایا ہے کہ انسان کی ایک زندگی ہے ایک وقت مقرر ہے وہ آتا ہے اور زندگی گزار کر چلا جاتا ہے اس چلے جانے کے بعد پھر ایک وقت ہے جو قبر کا وقت ہے اور وہ گزارے گا اس گزارنے کے بعد پھر اللہ کے حکم سے انسان کھڑا ہوگا اللہ انسانوں کو سب کو کیا کرے گا پھر کھڑا کرے گا اپنی قبروں سے نکلیں گے اور سارے نکل کر جمع ہوں گے میدان حشر میں اور پھر اللہ تعالی حساب کتاب فرمائیں گے یہ برحق ہے اور اس میں کسی قسم کی شاکی گنجائش نہیں ف ابا ف ابا ظالمون اللہ کو بس جو لوگ انکار کرتے ہیں نا وہ ظلم کرتے ہیں اور وہ انسان ناشکر شکر ہے وہ ناشکر شکر ہے جو قیامت کے دن کا انکار کرتے ہیں اور اس بات پر یقین نہیں کرتے تو وہ انسان ظالم ہے اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں اللہ کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرتے ان کے اس انکار کی وجہ سے ہاں جی اس کفر کی وجہ سے اللہ ان کو سزا دے گا قیامت کے تم تمل کون خزاں انَ رحمت ربی عز اللہ ام الانفاق فرما دیجئے اے محبوب کہ ان اگر ان کو ہاں جی تمل کون رحمت ربی اللہ کے خزانوں اللہ کی رحمت کے خزانوں کا ان کو مالک بنا دیا جائے تو یہ اللہ کی رحمت کے خزانوں میں سے کسی کو کچھ بھی نہ دے یہ تو وہ ہیں کسی کو کچھ نہیں دیں گے یہ آپ کو ہم نے جو اپنے فضل سے آپ کو اے محبوب رسول بنایا ہے یہ ان کو برداشت نہیں ہے مشرقین مکہ کو یہ برداشت نہیں کر رہے کہ یہ فضیلت ان آپ کو کیوں ملی یہ فضیلت ہمیں ملنی چاہیے تھی یہ ان کو برداشت نہیں ہے اسی طرح ان کی اللہ نے فرمایا اگر ہم ان کو کسی چیز کا مالک بنا دیتے اللہ کے خزانوں میں سے کسی چیز کا ہاں جی ان کو مالک بنا دیتے عزلّام سک تم خاشیت تو یہ روک لیتے اپنے ہاتھوں کو ہاں جی خرچ کرنے سے خرچ کرنے سے یہ روک رہتا کیوں وکا الانسان اللہ نے فرمایا انسان جو ہے نا بہت تنگ دل ہے وکا الانسان انسان بہت تنگ دل ہے اور تنگ دلی کل میں نے عصر کی نماز کے بعد میرے خیال میں اس درس میں بتایا تھا تنگ دلی اور بخل ہاں جی یہ کیوں آتا ہے حب الدنیا سے آتا ہے حب الدنیا دنیا کی محبت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے بچنا چاہیے کہ جب حب دنیا آتا ہے تو پھر انسان اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتا پھر بخل کرتا ہے تو اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس سے پناہ مانگنی چاہیے اس سے پناہ مانگنی چاہیے اور پھر جب حب دنیا آتا ہے جب بخل آتا ہے بخل سے کیا ہوتا ہے اس کا اثر کیا ہوتا ہے دل سخت ہو جاتا ہے دل سخت ہو جاتا اور جب دل سخت ہو جاتا ہے تو جو دلوں کے سخت لوگ ہیں وہ اللہ کو پسند نہیں اس لیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من يحرم الرفق يحرم یحرم الخیر جو جو نرمی سے محروم ہے وہ تمام بھلائیوں سے محروم ہے وہ تمام بھلائیوں سے محروم ہے اللہ تعالیٰ جب مسلمان پر خاص طور پر مسلمان پر اپنا فضل فرماتا ہے کہ جتنی بھی انسان مسلمان گناہ کرتا ہے اللہ نے فرمایا میری رحمت اتنی وسیع ہے اگر ایک انسان زمین سے لے کر آسمان تک اپنے گناہوں سے یہ سارا خلا بھر دے اگر پھر بھی وہ آ کر جبی کو جھکا کر مجھ سے آ کر توبہ کر لے اور صلح کر لے تو میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں زمین و آسمان کے خلا کو دے اتنی بڑا گناہ کیا ہوں ریت کے ذروں کے برابر درختوں کے پتوں کے برابر اتنی گناہ کیے ہوں لیکن اگر وہ آ کر کیا کرتا ہے جبی کو جھکاتا ہے آنسوں سے ایک قطرہ نکالتا ہے اور کہتا ہے میری توبہ تو اللہ فرماتے ہیں میں اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہوں میں اس کی گناہ تو اللہ نے فرمایا اس لیے جب اللہ اتنی مہربان ہے اپنے بندے پر تو میرا بندہ اپنے دوسرے ساتھیوں پر بھی کیا کرے نرمی کرے بھلائی کیا اللہ اللہ و رحم اللہ